وزیر تعلیم شفقت محمود نے لاہور میں نیشنل کالج آف آرٹس کی بیچلرز ڈگری شو 2019 کی افتتاحی تقریب میں شرکت کی. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ہماری نوجوان نسل ذہانت اور تخلیقی صلاحیتوں میں کسی سے کم نہیں. وزیر تعلیم نے کہا کہ نیشنل کالج آف آرٹس میں فراہم کی جانے والی فنون لطیفہ کی تعلیم عالمی معیار کے مطابق ہے. این سی اے کو ماضی میں نظر انداز کیا گیا اور اسے یونیورسٹی کا درجہ نہیں دیا گیا. اس سلسلے میں موجودہ حکومت جلد عملی پیش رفت کرے گی.